बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वोट पाकिस्तान के एक और प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जावेद इकबाल और मेरे साथ हैं फौजिया यज़दानी। जैसे कि आपको मालूम है कि पंजाब के जो कौमी असम्बली के हलक़े हैं और सूबाई असम्बली के हलक़े हैं, गुज़िश्ता रोज़ से हम आपको बता रहे हैं कि वहाँ पर क्या एक सूरत हाल है कि जो कौमी एक सियासी मंजरनामा है इन इंतखाबात के हवाले से वो क्या है। तो आज हम जिन हलकों के हवाले से बात करेंगे, कौमी असम्बली के जो हलके हैं पंजाब के अंदर जिस पर आज हम बात करेंगे वो है NA 62 से लेकर NA 76 तक, कौमी असम्बली के हलका 62 से लेकर कौमी असम्बली के हलका 76 तक। और जिन सूबाई असम्बली की नशस्तों की या सूबाई असम्बली की सीट्स की हम बात करेंगे तो वो PP 27 से लेकर PP 58 तक हैं। और इसमें ज़्यादातर जो हैं वो गुजरात, वज़ीराबाद, हाफिज़ाबाद, मंडी भाउद्दीन, सियालकोट और नारोवाल के इलाके शामिल हैं। बिल्कुल। तो शुरू हम वोट पाकिस्तान दोबारा फैक्ट्स एंड फिगर से करेंगे, क्योंकि आप चाहे उसको जो भी कहें हमने बाज नहीं आना, फैक्ट्स एंड फिगर आपको बताते जाना है। तो कल की तरह शुरू करते हैं जावेद साहब। गुजरात में टोटल नंबर ऑफ वोटर्स जो हैं वो 2.1 मिलियन है और उसमें 18 से 25 साल के जो रजिस्टर्ड वोटर्स हैं वो उनकी परसेंटेज है 17% और इनमें 7% जो हैं वो ख़वातीन हैं वोटर्स, अगर ऐसे मैं कहूँ। और जो 26 से 35 साल के हैं उनमें 25% जो है वो यूथ है, जिनको हम यूथ कह रहे हैं। वज़ीराबाद 18 से 25 18%, हाफिज़ाबाद 17%, नारोवाल 19%, मंडी बहाउद्दीन 17%, सियालकोट 18%। ये हैं 18 से 25 साल के। तो एवरेज आप अगर देखें तो राउंड अबाउट 17.5-18% इन जिन डिस्ट्रिक्ट्स की आज हम बात करेंगे उनमें जो रजिस्टर्ड वोटर है उनकी उम्र 18 से 25 साल है। 26 से 35 साल की अगर हम बात करें तो गुजरात में जनाब इनका नंबर आता है 25%, वज़ीराबाद 25, हाफिज़ाबाद 25, नारोवाल 26, मंडी बहाउद्दीन 25 और सियालकोट 25। ठीक, तो फिर आप देखिए वो 18 से 25 बढ़ जाता है। ओवरऑल 18 से लेकर 35 की जिसको हम यूथ कैटेगरी कहते हैं, अगर हम उसकी बात करें तो एवरेज 42% है इन सारे डिस्ट्रिक्ट्स में जो यूथ पॉपुलेशन है। ठीक है। और अगर हम मर्द और ख़वातीन की बात करें तो गुजरात जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें जो मर्द हजरात का जो तनासुब है वो है 52.69% और ख़वातीन का तनासुब है 47.31%। इसी तरह सियालकोट में 53.78% जो हैं ये मर्द वोटर्स का तनासुब है और ख़वातीन वोटर्स का तनासुब 46.22% है। इसके साथ साथ नारोवाल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मर्द वोटर्स का तनासुब 54.19% है और ख़वातीन वोटर्स का जो तनासुब है वो 45.81% है। तो अब ज़रा हम चाहेंगे कि वहाँ के जो अवाम हैं वो क्या कहते हैं और फिर क्या एक मजमूई सियासी मंजरनामा बनता है, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले अपने पैनलिस्ट का तारुफ आपसे करवा दें। हमें ज्वाइन कर रही हैं सीनियर एंकर हैं मोहतरमा तंजीला मज़हर साहिबा, आपको हम खुश आमदेद कहते हैं। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब हाफिज़ ताहिर खलील, हाफिज़ साहब आपको भी बहुत खुश आमदेद कहते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब आमिर गौरी साहब, आपको भी खुश आमदेद कहते हैं। और सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब ताहिर नईम मलिक साहब, आपको भी बहुत खुश आमदेद कहते हैं इस गुफ्तगू में। और फौजिया, हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और तंजीला से आगाज़ कर लें कि क्या एक सूरत हाल बन रही है। पहले गुजरात के वॉक्स पॉप ना देखें कि अवाम क्या कहते हैं। बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा। पहले जरा अवाम की बात कर लें तो फिर सवाल की तरफ भी चले जाएंगे। आए आपको बताते हैं कि गुजरात के जो अवाम हैं वो इन इंतखाबात के हवाले से क्या कहते हैं। वोट इंशाल्लाह इस बार डालेंगे, कोशिश तो यही है कि डाल देना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान का मुस्तकबिल के लिए वोट तो बड़ा ज़रूरी है। इलेक्शन होना चाहिए, इलेक्शन से तो सब कुछ डिपेंड करता है कि इलेक्शन होने चाहिए और मुल्क की इसी में तरक्की होती है कि कोई अच्छी पार्टी आए। उम्मीद इलेक्शन से है कि मुल्क के लिए बेहतरी होगी, लेकिन वादे करके सारे भूल जाते हैं, वादा पूरा कोई नहीं करना। गरीब अवाम वास्ते कोई बंदा नहीं कोई सोचता। इलेक्शन से उम्मीद क्या है, मुझे आगे भी हम वोट देते हैं लेकिन जो भी हुक्मरान बैठते हैं वो खरे तो नहीं उतरते हमारी उम्मीदों पे। हमारा पैगाम तो भाई यही है कि जो भी नई हुकूमत आए उसको पहला कंसर्न एक तो गरीब आदमी के लिए दवाइयों का बंदोबस्त करे और नंबर 2 उनकी खुराक को ईजी करे ताकि हर बंदा
दवाई उसकी रीच में हो, हॉस्पिटल में उसको इजीली दवाई मिले। अब दवाई अस्पताल में तो खाली प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, बाकी दवाई कोई नहीं दे रही। वोट हम इसलिए कास्ट करेंगे कि हमारे इस मुल्क के मसाइल बहुत हैं, ख़ास तौर पे कि हम मतवसत तबका लोग हैं। हमारा बिजली का बिल, गैस का बिल और ये मुख्तलिफ़ किस्म की ज़रूरियाती ज़िंदगी की खाने पीने की चीज़ें हैं, जो अशिया हैं, आटा, दाल, चावल, घी, ये जितनी भी जो लाज़िम और मलज़ूम है, हमें हर कोई भी हुकूमत है, हमें सबसे अहम बात ये चाहिए कि हमें ज़रूरियाती ज़िंदगी पूरे करने के लिए आसानी चाहिए हमें। वेलकम बैक जनाब। आपने देखा कि वोट पाकिस्तान में जो लोग हैं जो बातें कर रहे हैं, मसाइल फिर वही हैं, कंसिस्टेंटली आप देख रहे हैं। हम केपी से शुरू हो रहे हैं, तालीम, सेहत, रोज़गार, महंगाई इश्यूज़। तंजीला, जिन डिस्ट्रिक्ट को आज हम कवर कर रहे हैं, जिन नेशनल असेंबली को बहुत बड़े बड़े नाम इधर शामिल हैं, हैवी वेट्स के हम वो कह रहे हैं ना, एक पूरा कोहोर्ट है। चौधरी परवेज़ इलाही, हुसैन इलाही, महनाज अकबर, दानियाल, एहसन इकबाल, नासिर इकबाल बुसाल, ख्वाजा आसिफ, उस्मान डार, ह्यूज नेम्स। आगे क्या नज़र आ रहा है? पीछे तो हमें पता है क्या हो गया। मेरा ख्याल है गुजरात में बहुत बड़ी तब्दीली आई है, जो चौधरी बरादरान के आपस में एक तकसीम हुआ है। अब देखना पड़ेगा कि वो कैसे वोट में ट्रांसलेट होता है वोट वाले दिन, क्योंकि पीटीआई का जो वोटर है वो क्या परवेज़ इलाही और मुनस इलाही और उनकी कैसरा उनको सपोर्ट कर रहा होगा, या उनके किसी मतलब उस दिन जो भी वहाँ पे सिचुएशन होगी उन आज़ाद उम्मीदवारों को पीटीआई का वोट बैंक भी देख रहा होगा या नहीं देख रहा होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनको उस तरह से ओन नहीं किया था जैसे वो अपने लीडर को करते हैं। परवेज़ इलाही साहब ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है, मतलब वो मुसलसल जेल में हैं, बहादुरी से उन्होंने स्टेक जी बहादुरी से खड़े हैं, ख़ानदान को भी स्टेक पे लगा दिया, अपनी जो एक उनका ताल्लुक़ रहा है इस्टेब्लिशमेंट से उसको भी उन्होंने स्टेक पे लगा दिया। तो क्या वो उनको कोई रिवार्ड करेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर? मेरा ख्याल है गुजरात में तो सबसे बड़ा सवाल ये होगा। गुजरात में कायरा साहब अपनी सीट शायद इस बार निकाल पाएंगे, क्योंकि वहाँ पे जो पीटीआई के पुराने कैंडिडेट थे उन्होंने पीटीआई छोड़ दिया, उनका बड़ा वोट बैंक था। और जाफ़र इकबाल जो नून लीग के हैं उनका अच्छा होल्ड है उस इलाके में, लेकिन उनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने टिकट नहीं दिया। आपको पता है ये सारा इलाका जो है ये बरादरियों में है, तो वहाँ पे ज़्यादातर चौधरी बरादरान, सभी चौधरी हैं, लेकिन अब देखते हैं कि वो कैसे जाफ़र इकबाल उसको सपोर्ट करते हैं या नहीं करते। उनसे मेरी बात हुई थी, उन्होंने कहा था अभी मैं फैमिली से मुशावरत कर रहा हूँ, यानी कि नून लीग ने जिनको टिकट्स दिए हैं, जो नून लीग के वहाँ पे हैवी वेट्स हैं, क्या वो उन टिकट होल्डर्स को करते हैं सपोर्ट या नहीं करते। इसी तरीके से नारोवाल में भी यही सिचुएशन बनी हुई है, क्योंकि दानियाल अजीज़ साहब से बात हुई थी और उन्होंने कहा जी कि मेरा ख़ानदान यहाँ की सबसे पुरानी हकीकत है सियासी, बेशक, और किसी को वोट नहीं मिलेगा। मैंने उनसे पूछा कि वोट आप तकसीम कर देंगे नून लीग का, उन्होंने कहा नहीं होता तकसीम, मेरा वोट है। तो नून के लिए मुझे लगता है काफ़ी चैलेंज है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन अजला में को बहुत ज़्यादा आप कहना कि मतलब उन्होंने कायरा साहब पे इक्तफा किया हुआ है, को बहुत ज़्यादा उनकी ख्वाहिश नज़र नहीं आती इन डिस्ट्रिक्ट्स पे। लगता है उन्होंने नून और काफ के लिए उनको छोड़ दिया है, या पीटीआई के लिए उन्होंने छोड़ दिया है। तो मेरे ख्याल में ओवरव्यू तो तीनों जगहों का यही है। सियालकोट पे तो हम बड़ी डिटेल में बात कर सकते हैं, वो बाद में हम चलेंगे, लेकिन हाफिज ताहिर साहब, लेकिन ये हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी तो कमर जमान कायरा साहब हैं, एक नामी ग्रामी शख्सियत भी हैं और सियासी मैदान के खिलाड़ी हैं पुराने, लेकिन आगे चल के भी पीपल्स पार्टी ने यहाँ पे कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं की है। यहाँ हमें जो नज़र आ रहा है वो PMLQ या फिर मुस्लिम लीग नून और जो PTI के जो आज़ाद हैसियत में आप लड़ेंगे। ये अगर आप गुजरात और गुजरावाला डिवीज़न के इस हिस्से का, जिसमें सियालकोट शामिल है, हाफजाबाद शामिल है, इधर दूसरी जानिब वज़ीराबाद, ये हिस्सा जो है, ये हिस्सा बुनियादी तौर तारीख़ी लिहाज से एक बहुत पॉलिटिकल और अस्करी तौर पर एक मरदमखेज़ इलाका शुमार किया जाता है, क्योंकि यहाँ साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म का भी ताल्लुक़ रहा है, चौधरी शुजात हुसैन, वो भी इसी इलाके से हैं, साबिक़ वज़ीर आला परवेज़ इलाही भी इसी इलाके से हैं। फिर एहसन इकबाल जो हैं एक बड़े कदावर शख्सियत है, ख्वाजा आसिफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक बहुत कदावर शख्सियत का नाम है। अब जो एंट्री हो रही है गज़नफ़र गिल की, इसमें आप देखें PMLN में, अब देखना ये है कि एक तो ये है कि जिस तरह तंजीला ने बात की है कि
चौधरी साहिबान का जो ख़ानदान है वो डिवाइड की तरफ चला है, उसका इम्पेक्ट क्या होगा? यकीनन उसका इम्पेक्ट होगा। इसलिए कि देखें यहाँ पर जो अब बात चल रही है, एक तरफ चौधरी ज़हूर इलाही की विरासत का मामला है और दूसरी जानिब चौधरी परवेज़ इलाही जो हैं वो अपनी डेवलपमेंट के लिहाज से वो खड़े हुए हैं और उनकी वाइफ जो हैं कैसरा, जो चौधरी ज़हूर इलाही की बेटी हैं, वो मुकाबला कर रही हैं। तो यहाँ एक तो ये है कि पूरे इस इलाके में बड़ा कांटेदार मुकाबला है और 1 on 1 तकरीबन मुकाबला हो जाएगा इसमें। आप अगर PMLN की जो लीडरशिप है और जो टिकट होल्डर्स हैं उनको देखें, वो बड़े मुतमईन हैं और वो ज़्यादा मुझे नहीं लगता है कंपेन। दूसरी जानिब वोटर्स हैं, अभी वोटर्स जो हैं मेरा ख्याल है उनका शिफ्ट जो है वो बताएगा 8 फरवरी को कि वो कहाँ खड़े हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए ख्वाजा आसिफ के मुकाबले में उस्मान डार की वालदा आ गई हैं और वो खड़ी हैं PTI की तरफ से, लेकिन यह है कि इंडिपेंडेंट लड़ रही हैं। इसी तरह दानियाल जो हैं वहाँ से टूट कर आए हैं और उनकी वाइफ खड़ी हैं महनाज। तो ये जो डिवाइड है पॉलिटिकल पार्टीज़ की, ये भी असरअंदाज होगी इस पूरे इलाके में और यहाँ की सियासत पर। तो हम ये देख रहे हैं गुजरात जो है वो एक फ़ैसला कुन रोल अदा करेगा इस पूरे सियासी माहौल में, और गुजरात जो फ़ैसला करेगा वो पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है, सियासी मुस्तकबिल, उस पर यकीनन इम्पेक्ट डालेगा और उसका जो इम्पेक्ट होगा उसके नतीजे में मेरा ख्याल है कि सियासत में एक नुमाया तब्दीली हम देख सकेंगे। और उसमें वो हाँ आमिर, ये बड़ा इंटरेस्टिंग बात हाफिज़ साहब ने की है। दोनों, अगर मैं तंजीला और हाफिज़ साहब की बात का खुलासा करूँ कि ख़ानदान बरादरी का वोट पंजाब में बहुत मतलब अहमियत का हामिल है। एक वो कैसे बिहेव करेगा, हम कल भी हमने जिक्र किया स्विंग वोटर्स का। स्विंग वोटर को हम एज के साथ डिफाइन कर रहे हैं या किसी पार्टी के साथ मज़ाहमत के साथ डिफाइन कर रहे हैं, मगर यहाँ पर ये एक और तरह it's setting, it has its own contours if I may say that, like that। तो वो कैसे बिहेव करेगा कितना अहम है। और दूसरा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो बड़ी ज़ोरों शोर से अपनी इंतखाबी मुहिम चला रही है, हमने KP में भी देखा और अब हम पंजाब में दूसरे लेग में आ गए हैं और ये हैवी वेट इलाका है, मगर प्रेजेंस ना हमें 2018 में नज़र आई, रनर अप तक भी, और अब भी एक कमर जमान कायरा के अलावा हम कोई हैवी वेट नहीं निकाल पा रहे। मेरे ख्याल एक नाम जिसको आप मिस कर रहे हैं वो उतना हैवी वेट तो नहीं है, लेकिन बहरहाल पीपल्स पार्टी की पॉलिटिक्स में हैवी वेट ही समझा जाता है, वो नदीम अफजल चांद का है। जी जी, वो तो सरगोदा, हम गुजरात डिवीजन की लेकिन आमतौर पर मंडी बहाउद्दीन से जो है वो लड़ते थे, ठीक है। अभी इसमें नहीं है मंडी बहाउद्दीन आपकी आज की लिस्ट में है। हाँ, मगर नहीं, वो तो सरगोदा, I didn't see his name, okay। अच्छा, लेकिन वो सरगोदा, हाँ वो सरगोदा। दूसरे जो एक और पॉलिटिकल शख्सियत है वो जो है who has been moving from party to party, वो फिरदौस आशिक अमान है, ठीक है ना, वो IPP में चली गई हैं। बिल्कुल। दूसरी तरफ एक और जो उम्मीद थी ना, देखें चौधरी बरादरान जो हैं उनकी पॉलिटिक्स जो है वो काफ़ी अरसे से उनकी फैमिली से आगे नहीं गई। उनको हम बड़ी शख्सियात ज़रूर कहते हैं, लेकिन उसकी वजूहात कुछ और हैं। उनकी पार्टी की जो आपसे समझे जो स्प्रेड है वो उनके होम बेस से आपको कहीं इधर उधर जाता नज़र नहीं आता। आप उनको गुजरांवाला में नहीं देखेंगे, आप उनको जेलम में नहीं देखेंगे, ठीक है ना, और बाकी इलाकों को तो छोड़ दें। अब अगर फैसले उम्मीद थी कि ये दोनों चौधरी बरादरान जो हैं, जो बड़े हैं उम्र के अंदर, यानी परवेज़ इलाही, और सियासत में बड़े जो हैं चौधरी शुजात, उनसे उम्मीद ये थी कि उनके जो बच्चे हैं वो अब इस सारी जो है उसको संभालेंगे। फैमिली टूट गई है, ठीक है ना, पार्टी में तो क्या चल रहा है। तो जो उम्मीदें थी सालिक से, मुनस से, शाफे से, हुसैन से, वो पहले मतलब कोई अपनी जीत का तो बंदोबस्त कर लें, ठीक है ना। दूसरी तरफ से पीपल्स पार्टी का ताल्लुक ये है, देखें पाकिस्तान जो है ना, आप कह रहे थे पंजाब जो है उसमें बरादरी है, मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान पूरे का पूरा जो है ना, उसका प्रिडोमिनेंट एरिया जो है वो बरादरिस्तान है, ठीक है ना। लोग पहले अपनी बरादरी के बारे में सोचते हैं, फिर अपने दोस्तों के बारे में सोचते हैं, और आखिर में अवाम के बारे में सोचते हैं। हम लोग जो हैं, चूँकि जो हुआ ट्रेंड जर्नलिस्ट, हमें चूँकि एक आदत सी पड़ गई है कि वी हैव टू बी वॉच डॉग्स ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट, तो हमें ये देखना है कि वो जो बातें आपने सुनवाई हैं, देखें ना, अगर फ़र्ज़ किया 75 साल के बाद पाकिस्तान का जो आम आदमी है वो अपनी भूख की बात कर रहा है, वो अपनी नंग की बात कर रहा है, वो अपनी दवाई की बात कर रहा है, वो अपने घर की बात कर रहा है, यानी उसकी और दाल नहीं मिल रही, ठीक है ना। हमारे पास कोई फैक्ट्स एंड फिगर्स नहीं है ऐसा जो कि हम ये कह सकें वेरीफाइबल है, लेकिन मुझे इस तरह लगता है कि अगर एक आदमी जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ 2 वक्त की रोटी खाए, ठीक है ना, उसका घर बेशक अपना हो, किराए के घर पे ना रहता हो, उसके यहाँ ये बेसिक बिजली वगैरह के बिल भी ना हो, तो उसको 50-55 हज़ार रुपए की ज़रूरत है सिर्फ टू सर्वाइव,
forget about sending kids to school. تو جو کل کا پاکستان ہے نا وہ تو مجھے کمزور سے کمزور تر ہوتا نظر آ رہا ہے. لیڈر جو مرضی کہتے ہیں. دوسری طرف سے جو کمزوری ہے سارے لیڈرز کی وہ یہ ہے کہ وہ اپنے اندر سے نہیں نکل رہے کہ ہم نے آپ کے لیے یہ کیا تھا. وہ بھائی عوام سے پوچھ لو کہ آپ نے کیا تھا یا نہیں کیا تھا, کیونکہ پالیٹکس جو ہے اٹ از نتھنگ بٹ اے گیم آف پرومسز اینڈ پرفارمنس. ٹھیک ہے نا. تو آپ نے جو پرومس کیے ہیں کہ آپ نے وہ پرفارم کیا یا نہیں کیا. ٹھیک ہے نا. اگر فرض کیا, مجھے یاد ہے جس وقت ہم پچھلے الیکشنز کے اندر مارے پھر رہے تھے پنجاب کے اندر اور دوسرے علاقے کے اندر, جو نیریٹو ہے پی ایم ایل این کا کہ ہم نے موٹر وے بنائی, تو عام بندہ کہتا ہے میرے کول تو ٹریکٹر ہے, میرے کول تو موٹر سائیکل ہے, میں تو اس موٹر وے تو نہیں چڑھ سکتا. تو بندہ ایک دم سوچتا تو ہے کہ یار یہ اس کی بات میں وزن تو ہے کہ فارم ٹو مارکیٹ روڈ, اس نے کہا فارم ہی نہیں ہے میرا. ٹھیک ہے نا. میں تو مزدور ہوں. تو اسی طرح اگر پیپلز پارٹی کو سوچیں, پیپلز پارٹی ہیز گون فرام پنجاب بہت عرصے پہلے. ٹھیک ہے نا. جو اسے امید تھی بے نظیر صاحبہ کے آنے کے بعد, لیکن ان کے ساتھ میری جو بات چیت حافظ صاحب کی بھی ہوئی ہوگی, لیکن لنڈن میں ایک دفعہ آرگیومنٹ ہو گیا. میں کہا محترمہ آپ کا جو پولیٹیکل کیریئر ہے نا اٹ از اسکویزنگ سو فاسٹ ایز فار ایز یور پوسچرنگ از کنسرن. تو باقی لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے سندھی اور پنجابی پیپلز پارٹی کے لوگ, انہوں نے کہا غوری آپ کو اس کو کوالیفائی کرنا پڑے گا. تو میں کہا میں کر دیتا ہوں. آپ کے پہلے بھی پروگرام میں بھی کہا تھا, میں کہا دیکھیں جس وقت آپ واپس آئی تھیں بے پناہ حوصلے سے ایک جنگ جو آپ نے لڑی ضیاء الحق کی ڈکٹیٹرشپ کے خلاف, تو آپ کے آنے سے پہلے آپ کی جو کتاب تھی وہ ڈاٹر آف دا ایسٹ تھی کہ آپ مشرق کی بیٹی تھی. آپ کا مقابلہ پڑا نواز شریف کے ساتھ, وٹ ایور دا ریزنز آر. ٹھیک ہے نا. آپ کو ایز پولیٹیشین مقابلے کے لیے تیار ہونا چاہیے تھا نا. آپ ایک الیکشن ہاری تو آپ دختر پاکستان ہو گئی, دوسرا الیکشن ہاری تو آپ سندھ کی بیٹی ہو گئی. میں کہا آپ سکویز دیکھ رہی ہیں اپنی. ٹھیک ہے نا. ابھی جو باقی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, یعنی جن کو آپ پولیٹیکل پارٹیز کہہ رہے ہیں, یہ اپنی فیملی سے آگے نہیں جا رہی ہیں. اور اب اگر فرض کیا وہ اپنی فیملی کو نہیں سنبھال سکیں تو وہ پاکستان کو کیسے سنبھالیں گی, اپنی کانسٹیٹیوئنسیز کو کیسے سنبھالیں گی. اور میرا خیال ہے کہ جو ڈیمانڈز ہیں, اور جیسے ہم نے سوشل میڈیا کی بات کی, ہر بندہ یہ بات کر رہا ہے کہ یار مسئلہ ہے کہ وہ چاہے صحت مند ہے یا بیمار ہے, کہیں جو سرکاری ہسپتال ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں, سرکاری اسکول ختم ہو گئے ہیں, جو نظام تھا مطلب امپلائمنٹ ایکسچینج کا وہ کہیں نظر نہیں آتا کہ ریاست جو ہے وہ بندوبست کر رہی ہو نوکریوں کی, چاہے کیسی نوکریاں ہوں. ٹھیک ہے نا. امریکہ میں بھی لوگ جا کے پیٹرول پمپے پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن خط یہی لکھ رہے ہوتے ہیں کہ میں یہاں سیٹل ہو گیا ہوں. ٹھیک ہے نا. یہ نہیں کہہ رہے ہوتے کہ مجھے جو ہے وہ مائکروسافٹ نے نوکری. نا کہ یہاں پر ہم اس طرح کے کام کو مینیل سمجھتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں اے میں ایتھے نہیں کر سکتا. فوزیہ مسئلہ یہ ہے کہ جو کسی گورنمنٹ سے پوچھیں, یہی بات ان کا پورے نیریٹو میں وعدے ضرور ہیں 1 کروڑ نوکریوں کے یا 10 کروڑ نوکریوں کے, ڈیلیوری نہیں ہے. یہ طاہر نعیم ملک صاحب جاوید ہمارے پرومو میں یہی تھا نا, وعدوں کا موسم ہے, عوام کی اہمیت کے نعرے ہیں, عوام کی اہمیت کے نعرے ہیں. اب ذرا ہم تھوڑا سا, میں چاہوں گا کہ اب ڈسکشن کا سکوپ بھی ذرا وائڈ ہو گیا, عامر صاحب نے اس کو وائڈ کر دیا. اب پہلے حلقوں پہ تو بعد میں بات کریں گے. طاہر نعیم ملک صاحب, اصل میں بات یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں, وعدے, نعرے, الیکشن, وہی بات کہ لوگ اہم ہو جاتے ہیں, ووٹ اہم ہو جاتے ہیں, غمی خوشیاں اہم ہو جاتی ہیں, لیکن یہ جو اتنے بڑے بڑے نعرے وعدے جو کیے جاتے ہیں یہ ٹرانسلیٹ نہیں کر پاتے. اور پھر جب حکومت ختم ہوتی ہے, وقت ختم ہوتا ہے, تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو موقع ہی نہیں دیا گیا یا ہمیں کرنے ہی نہیں دیا گیا. اور اگر میں ایڈ کروں آپ اسی پہ, کیونکہ تاکہ ہم یہ راؤنڈ آف ڈسکشن کو کمپلیٹ کریں, 2-3 چیزوں پہ اور بات کیجیے گا. ایک بات جو عامر نے بات کی کہ سیاسی لیڈر نرگسیت کے شکار ہیں, ابھی تک اس سے نہیں نکل رہے. جو پولیٹیکل کیمپین ہے وہ سیاسی تانوں سے باہر نہیں نکل رہی. اب میں کسی کا بھی کیمپین کی ریلی اور یا اس کو سن رہی ہوں نا, تو میں کہہ رہی ہوں یار اگین وہی بات اب دوبارہ کر رہے ہیں, میں اس نے یہ کیا, میں نے یہ کیا, آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. بجلی, ایک بجلی ہے جو کامن نظر آ رہی ہے, ہر کوئی نہ کوئی یونٹ بیچ رہا ہے, میں اتنے دے دوں گا جو کوئی نہیں دے پائے گا. بالکل ٹھیک. روٹی کتنے کی تھی, ہم اس کی بات کریں کہ جی BISP کی بات کریں, تو جو ہم جاوید بات کرتے آئے ہیں کہ کیا عوام کی جو ضروریات ہیں اور یہ لوگ ایک ویو لینتھ پہ ہیں, تو ایٹ لیسٹ مہنگائی تک تو ہیں, مگر پھر وہی خاندانی سیاست. اور دوسری طرف والے کہتے ہیں جی یہ موروثی سیاست خاندانی والے ہم نہیں ہیں, چاہے ان کے 33 خاندان ہیں جو انہوں نے بھی ایسی اکاموڈیٹ کیے. تو ذرا اس کو کمپلیٹ کریں ڈسکشن کو ہمارے لیے. اس دوران میں پہلا سوال بھول گیا جاوید صاحب. چلو دوسرے سے آپ دوسرے سے شروع کریں, ہم پہلے یاد کرا دیں گے. بات وہی ہے کہ نعرے بھی ہیں, ووٹ بھی ہے, اہمیت بھی ہے. یہ دونوں سوال بڑے ایکیڈیمک سوال ہیں. اب یہ باتیں اتنی سمپل نہیں جتنی آپ نے اسٹوڈیو میں بنائی.
پہلی بات تو یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز پہ پریشر ہوتا ہے. پریشر کس چیز کا ہے؟ کہ پرفارم کریں اور ہوپ کو جنریٹ کریں. اگر روٹی کپڑا اور مکان ایک نعرہ تھا تو اس ملک میں نیشنلائزیشن بھی ہوئی اور اس ملک میں 5 مرحلہ اسکیم بھی ہوئی. پیپلز پارٹی نے زرعی اصلاحات بھی کی اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بھی آیا اور ٹریکٹر اسکیم بھی آئی. اسی طرح ڈیولپمنٹ اگر نون لیگ کا تھا پروگرام تو انہوں نے موٹر وے بھی دیا, انہوں نے موٹر وے میٹرو بس پروجیکٹ بھی دیا اور انہوں نے لیپ ٹاپ اسکیم بھی نوجوانوں کو دی اور یوتھ لون اسکیم بھی دی. اسی طرح پی ٹی آئی کا اگر انوائرمنٹ کا کلائمیٹ چینج کا تھا تو 1 بلین سونامی کا بھی ہم نے سنا, ہم نے ہیلتھ کارڈ بھی سنا. تو پولیٹیکل پارٹیز چاہتی ہیں, کوئی وہ بیوقوف نہیں ہے کہ وہ پرفارم کرے. اب ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ جب وہ اقتدار میں آتی ہیں تو ان کے لیے روز کرائسس کھڑے ہو جاتے ہیں یا کر دیے جاتے ہیں. میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, اس میں مختلف ہماری جو تاریخ ہے اب تک وہ یہ بتاتی ہے کہ ادارے اپنی حدود اور قیود میں نہیں رہتے. آپ افتخار چودھری صاحب سابق چیف جسٹس ہیں, جو آپ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کا ووٹ, جس طرح انہوں نے ایک ادارے کی جانب سے سو موٹو کا غیر ضروری استعمال کیا, اس نے بھی ایگزیکٹو پاورز کو اس کی چیز, اور پھر ڈے ٹو ڈے جو کرائسس تھے اس مینجمنٹ میں, پھر ان فائٹنگ ابھی تک ہم یہ نہیں طے کر سکے کہ اقتدار کے مالک 25 کروڑ عوام ہیں, یہ سیاسی جماعتیں ہیں, یہ سیاسی حکومتیں ہیں. تو اندر جو لڑائی ہوتی ہے مہاجرائی اسٹیک ہولڈرز کی درمیان, وہ ان کا فوکس لوز کر جاتی. اگر آپ دیکھیں تو 2017 میں میاں نواز شریف جو تھے کہ وہ سی پیک پہ اور چیزوں پہ فوکس کر رہے تھے. ان کی حکومت میں یقیناً خامیاں بھی ہوں گی, لیکن وہ جو انسٹیٹیوشنل امبیلنس تھا اس نے اسے توجہ سے ہٹا دیا. آپ کی بات کا یہ جواب. دوسرا جو آپ کہہ رہے ہیں, اب آپ دیکھیں کہ 1985 میں ایک پارٹی لیس الیکشن کرائے گئے, سیاسی جماعتوں کو کالعدم قرار دیا گیا اور کہا گیا ذات, ووٹ, برادری اور اسلامی شاعر اور اسلامی نظریے حیات کے تحت کینڈیڈیٹ 62-63 میں آئے. تو یہ حافظ صاحب راولپنڈی کے ہیں, پتہ ہے, ہم نے دیکھا ایک بہت بڑے کاروباری آدمی تھے, ان کا میں طالب علم تھا اسکول کا, کیا پروفائل ہے جی, ان کا بہت بڑا ہوٹل ہے 7 برادر. دوسرے کیا ہیں, ان کی یہ برادری ہے, میں نام نہیں لینا چاہتا. تو سیاست کو غیر نظریاتی کیا گیا بائی ڈیفالٹ اور ایشو لیس کیا گیا بائی ڈیزائن. ان کرنے والوں نے آج وہ ہمیں سنا رہے ہیں کہ سیاست ایسے ہوگی. تو بھائی آپ نے جو میٹھا بیج میں ڈالنا تھا وہ اتنا ڈالا کہ آج سیاست جو ہے غیر نظریاتی ہوگی اور ایشو لیس ہوگی. اس کرنے میں دیر واز اے میتھڈ ان دا میڈنس. دوبارہ اس کو ایشوز پہ لانا پڑے گا اور آئے گی جب سیاست کا پہیہ چلے گا, سیاسی عمل آگے جائے گا, ایشو لیس وہ سیاست نہیں رہے گی اور وہ بات ہوگی. اب یہ جو آپ سارا ایریا ڈسکس کر رہی ہیں, یہاں کہہ رہے ہیں ذات, میرا آپ لوگوں کے تھیسس سے اگینسٹ تھیسس ہے. یہاں ذات برادری ووٹ بینک کم ہو, لیکن ہمیں بریک کی طرف بھی جانا ہے. بریک کے بعد میں اپنا تھیسس آپ کو بتاؤں گا کہ یہ روایتی جو ایریا یہ غیر روایتی ہو گیا. ٹھیک ہے, اس پہ ہم بات کرتے ہیں اور اسی کی طرف اب آئیں گے, لیکن ہمیں ایک کوئک بریک لینی ہے. بریک لیں گے اور بریک کے بعد اس گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. چین کے گیٹ سے ہم سرزمین پاک میں داخل ہوئے. درگاہ بنائی جا رہی ہے جو دنیا کی تیسری سب سے گہری ہے. شاہ اللہ دیتا کہتے ہیں بدھا نے یہاں پہ اس غار کے اندر اپنی جو بھی عبادات تھیں, اس حوالے سے یہ بڑی تاریخی جگہ ہے. اب تو ہمارے ہاں بھی الیکشن جو ہے وہ قریب ہے. کتنا قریب ہے؟ بہت قریب. بڑی جامع کلچرل پالیسی ہے جو بیس کرتی ہے ہمارے ایک انتہائی انویبل کلچرل ہیریٹیج پہ. جو 9 سال ہو جائیں گے ہمیں, ہم نے ان کی شکل نہیں دیکھی. قرآن فرماتا ہے کہ آؤ ان کامن چیزوں پہ اشتراک کر لیتے ہیں جو ہماری تمہاری. تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے, کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک سے پہلے طاہر نعیم ملک صاحب ہمیں ایک قومی ایک منظر نامے پہ تو بات کر ہی رہے تھے,
لیکن اب جن حلقوں کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو علاقے ہیں اس میں کیسے جو ہے سیاست ایک غیر روایتی شکل اختیار کرنے جا رہی ہے اور غیر نظریاتی. بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایریا ہے جس کو جی ٹی روڈ کہا جاتا ہے، اس پہ میرے 3-4 ریزن ہیں کہ یہاں جو ووٹر ہے اور سیاست غیر روایتی ہو گئی ہے. اس کے کیا ریزن؟ یہاں سب سے زیادہ پولیٹیکل موبلائزیشن ہوئی. پاکستان پورے کا اگر آپ میپ دیکھیں تو یہاں کے جو لوگ ہیں ان کی سب زیادہ پولیٹیکل موبلائزیشن ہوئی. پہلی پولیٹیکل موبلائزیشن ہوئی جب محترمہ فاطمہ جناب مادر ملت نکلی جی ٹی روڈ پہ. دوسری پولیٹیکل موبلائزیشن ہوئی جب پیپلز پارٹی کی پنجاب میں برتھ ہوئی. یہاں سے اعتزاز احسن نے بھی الیکشن لڑا ہے گجرات سے، اور یہاں کے 2 خاندان تھے، میاں مسعود اور دوسرا جو میاں مشتاق پگا والا، اور احمد مختار اور احمد سعید جسے آپ مس کر گئے ان کا ڈکلائن، وہ بھی اس میں ہے. اور پھر یہاں پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تو پھر دوسری جو ذوالفقار علی بھٹو نے یہاں موبلائزیشن کی اینٹی اے یو موومنٹ میں، اس کے بعد جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا کے بعد ہوئی. پھر محترمہ بے نظیر بھٹو لاہور ہی اترتی ہیں اور وہ جی ٹی روڈ سے پنڈی آتی ہیں جگہ جگہ روک کے. پھر اس کے بعد ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ یہاں میاں نواز شریف نے جب وہ اسحاق خان کے خلاف انہوں نے کہا ڈکٹیشن نہیں لوں گا، انہوں نے جی ٹی روڈ کا انتخاب کیا. اور جو اس طرف کے لوگ تھے وہ دستگیر خان ہوں، غلام دستگیر ہوں، اور وہ وہاں آپ کو خواجہ آصف ہوں، وہ دوسرے لوگ ہوں، وہ ڈیوائیڈ نہیں ہو سکی. ان کو توڑنے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ نواز شریف لوائلسٹ تھے اور یہ الیکٹیبلز بن گئے پی ایم ایل این کے. اور پھر ہم نے یہاں دیکھا کہ یہاں افتخار چودھری موومنٹ میں بھی یہاں پہ پولیٹیکل موبلائزیشن ہوئی. تو اس حلقے کے ووٹر کے پاس بہت سیاسی شعور ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہاں کے لوگ سرکاری ملازمت میں زیادہ نہیں، پنڈی ڈویژن کے زیادہ تر لوگ سرکاری ملازمت میں. یہاں کے لوگوں کی انڈیپینڈنٹ انکم سٹریمز ہیں. سیالکوٹ کا اگر آپ دیکھیں تو اس کا پر کیپٹا انکم پورے پاکستان میں سب سے زیادہ ہے، $1500 پر کیپٹا انکم، اور وہاں کبھی بھی ریسیشن نہیں رہا. آج بھی آپ سیالکوٹ جائیں، گجرانالہ جائیں تو بینر لگے ہیں کہ انہیں کاریگر اور ملیں چاہیے. انڈیپینڈنٹ انکم سٹریمز کی وجہ سے وہاں پہ تھانے کچہری کا، پولیس کا، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا وہ رول نہیں. اور جو سیکنڈ امیزنگ پچھلے 20-30 سال میں ایکٹ ہوا ہے کہ یہاں اوورسیز پاکستانی جو ہمارے آپ کنسٹیٹوئنسی کہہ رہے تھے کھاریاں سے لے کے سیالکوٹ تک، منڈی بہودین، پالیا، یہ لوگ جو پورا گجرات ڈویژن ہے یہ سارے یورپ میں ہیں، اسپین اٹلی سے لے کے اور گلف کنٹریز میں. اب ان کے جو روایتی پیچھے باثر لوگ ہیں جو ان کو کنٹرول کرتے ہیں ان کے کلچز سے یہ آزاد ہو گئے. یہ باہر سے ڈالر یورو بھیجتے ہیں اور پیچھے ویل آف ہو گئے ہیں اور ان کی پولیٹیکل چوائسز انڈیپینڈنٹ ہو گئی. اور پھر یہاں پہ جو ہائر ایجوکیشن کی ریچ بڑھی ہے، آپ دیکھ لیں نارووال میں یونیورسٹی بنی، گجرانالہ میں بنی، گجرات میں یونیورسٹی بنی، منڈی بہودین میں یونیورسٹی بنی، اور ہائر ایجوکیشن کی ریچ نوجوانوں میں ہی نہیں لڑکیوں میں بھی ہوئی. اور پھر سائز آف سٹی جو اربنائزیشن ہے، یہ میڈیم ٹاؤن تھے اب یہ میڈیم سٹیز بن گئی، اور یہاں سوشل میڈیا کی بھی رہی ہے. اور 5واں فیکٹر ہے کہ یہاں مڈل کلاس کا سائز انلارج ہوا. ان 5 فیکٹر کی وجہ سے یہاں روایتی سیاست نہیں رہی. اور سب سے اہم جو آپ چودھریز گجرات کا ڈسکس کر رہے ہیں تو چودھری ظہور الہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کی وجہ سے نیشنل لیول پہ آئے. جب انہوں نے ایوب خان کے خلاف سٹینڈ لیا، جب انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف اپوزیشن میں وہ کیا، اس کے بعد ان کے جو بچے تھے انہیں گود لے لیا گیا اور وہ منسٹریز میں آ گئے. اتنے 30 سال بعد جب یہ مقتدر حلقوں کے کلوز ترین ایسڈ تھے، اب پہلی دفعہ پرویز الہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کر رہے ہیں. اور یہ بڑا اور میں اس میں دوسرا فیکٹر یہ کہتا ہوں کہ جو 2 دھڑے ہیں ان کے خاندان کی رواداری رکھ رکھاؤ اس کی مثال دی جاتی تھی، لیکن یہ تیسری نسل تک نہیں چلا. آگے بچوں کے جو ڈیفرنٹ ایمبیشن ہوئے ہیں دراڑے بن گئے. اور صورتحال یہ ہے کہ ظہور پیلس جو ایک بڑا مقام ہے گجرات کی سیاست میں، اس کے درمیان میں شامیانہ لگ گیا اور ایک ہی 2 مختلف پارٹیوں کے انتخابی کیمپ وہاں بن گئے. بالکل صحیح. اور وہ وہاں ڈیوائیڈ ہے، ایک کا سپورٹر شامیانے کے اس طرف جاتا ہے، دوسرا دوسری طرف جاتا ہے. تو اس لیے جو سمپتھی کا ووٹ ہے جو اس وقت وہاں پرویز الہی اندر ہیں اور وہ ان کی اہلیہ لڑ رہے ہیں. اور اس میں جو چوتھا فیکٹر ہے وہ یہ کہ یہ انہوں نے فیملی میں ڈیسائیڈ کیا تھا کہ چودھری شجاعت حسین قومی سطح پہ سیاست کریں گے، پرویز الہی اور وجاہت گجرات کی سطح پہ. تو گجرات کی سیاست میں جو زیادہ رول ہے وہ وزیر بلدیات بھی رہے ہیں پرویز الہی،
وہ ان کا ہے. اور جو موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ انہوں نے اسے گجرات کو ڈسٹرکٹ اور ڈویژن کا درجہ دیا جی بالکل جو ریورس ہو گیا. اب اس کا نقصان یہ ہوا یہ کہ تونسا میں تلنگانگ میں وزیر آباد میں گجرات میں جو نئے اضلاع بنے اور ریورس ہو وہاں کے ووٹر کی مری بھی اس کی ایکسپیکٹیشن ڈسٹرکٹ لیول پہ چلی گئی. کیسے لیکن یہ ڈیوائیڈ جو آئی ہے اس ڈیوائیڈ نے بھی تو بڑا امپیکٹ کیا نا. اگر ایک تحصیل میں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے تو ڈسٹرکٹ بننے کے بعد وہاں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بنے گا. انفراسٹرکچر وہاں کچہری وہاں ججز بنیں گی وہ سارا ریورس ہو گیا اور وہاں کے ووٹر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی یہ فیکٹرز ہیں. لیکن یہ جاوید صاحب اب آپ اس پہ بات کر جو یہ منظرنامہ پیش کیا میرے خیال میں یہ بڑا نیا ہے اور ہمارے سننے والوں کے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہم ایک خاص بیانیے کی سے بات کرتے ہیں اور جو طاہر صاحب نے باتیں بتائی یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. غیر نظریاتی غیر روایتی ایک نئی سیاست نظر آ رہی ہے اور جو روزگار کی ہم بار بار بات کر رہے ہیں تو ہمیں یہ بھی پتہ چلا اس بیلٹ میں روزگار کی شیپ بھی بدل رہی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ نوجوانوں کی ایسپائریشن اینڈ واٹ ڈو دے وانٹ ٹو ڈو وہ بھی بدل رہی ہے. یہ بھی ہم یاد رکھیں کہ گجرات سب سے زیادہ لوگ ایکسپورٹ بھی کرتا ہے باہر. لیٹس ناٹ فرگیٹ دیٹ آلسو نا. اور اس میں ایک بات یہ بھی ہے بہت سارے لوگ جو ہے یونان تک جاتے تھے مر جاتے ہیں. یہ دیکھیں مقابلہ بھی ہے یعنی یہاں کی سیاسی شخصیات نے کام کے لحاظ سے ایک دوسرے کا مقابلہ بھی کیا. کام یہ بات صحیح ہے کہ یہ جو بیلٹ ہے پاکستان کی پولیٹکس کی بھی اور پاکستان کی روایتی جو کلچر ہے اس لحاظ سے کہ یہاں پہ جو جس طرح فوزیہ بتا رہی تھی کہ مور دین 40% جو ہے یوتھ ہے یہاں کا یہاں کی جو پاپولیشن کا یہ وہ یوتھ ہے جو جس میں کی میجورٹی جو ہے وہ خود کفیل ہے اور ویل آف لوگ ہیں. یہ اس کے بہت سے ریزن جو ہے طاہر صاحب نے گنوا دیے ہیں اور یہ وہ علاقہ ہے جو نہ صرف یہ ہے کہ زرعی طور پر بلکہ صنعتی طور پر بھی بہت ترقی یافتہ علاقہ ہے. پاکستان کی جو بیشتر مین پاور ہے وہ اس علاقے میں دیکھی جا سکتی ہے. جو مختلف جو ہیں یہاں پر روایتی صنعت و حرفت جو ہیں وہ موجود ہیں. تو اس لحاظ سے یہ ایک ڈیولپڈ علاقہ ہم پاکستان کا ایک ترقی یافتہ علاقہ کہہ سکتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ یہاں کا جو ووٹر ہے وہ زیادہ باشعور ہے دوسرے علاقوں کی نسبت. اگر ہم صرف جی ٹو روڈ پہ ہی آگے نکل جائیں تو لاہور سے آگے پار جو یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ جو میچورٹی اس علاقے میں ہے وہ بہت کم آگے نظر آئے گی, اس کا نسبتاً کم نظر آتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ علاقہ جو ہے یہ جب یہ اس علاقے کے نمائندے جب اسمبلیوں میں جاتے ہیں تو وہاں یہ وہ اپنا ویژن کیوں پیش نہیں کر سکتے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ وہاں پر ان کی جو ویژنری لیڈرشپ ہے وہ آگے کیوں نہیں بڑھتی کہ پاکستان کے جو مسائل ہیں ان کو تیزی کے ساتھ حل کیے جا سکے. دیکھیں یہ صرف ایک محض جو ہے وہ ایک علاقے کی بات نہیں ہے بلکہ اس کے لیے ایک کلیکٹیو وزڈم کی ضرورت ہوتی ہے اور کلیکٹیو وزڈم جو ہے وہ اس علاقے کے جو نمائندے تھے وہ پوری طرح سے وہ اس کو کلیکٹیو وزڈم کو آگے لانے میں کامیاب اس لیے نہیں ہو سکے کہ وہ اپنی انفرادی سیاست پر توجہ دیتے رہے, اپنے آپ کو مضبوط بنانے پر توجہ دیتے رہے, اپنے علاقے کی ترقی پر توجہ دیتے رہے. انہیں پاکستان کی ترقی جو ہے وہ زیادہ ان کے لیے ترجیحی بنیادوں پر نظر نہیں آئی. تنزیلہ آپ کی طرف اچھا سوری آپ پھر ختم کر لیں. اس میں میں صرف ایک مثال دینا چاہوں گا جی کہ کسی قوم کی ریبلڈیشن کے لیے اور کسی قومی ترقی کے لیے کیا عناصر ضروری ہوتے ہیں جو ہماری لیڈرشپ کو پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ اس کا وزڈم نظر آنا چاہیے. اور جو 74 میں ذوالفقار علی بڑا زبردست واقعہ ہے, ایک ڈیلیگیشن بھیجا, ہائی پاور ڈیلیگیشن, میں اس کا ممبر تھا, ینگیسٹ ممبر تھا. وہاں ڈینگ زیاؤ پنگ سے ہماری ملاقات ہوئی جو جدید چین کے بانی سمجھے جاتے ہیں ماؤ زیدونگ کے بعد. انہوں نے ایک سوال پوچھا کہ ہاؤ ٹو ریبلڈ اے نیشن. اس کے مختلف جوابات آئے. اس کے بعد ان کا جو یہ قول ہے وہ آج چین کے کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے. اس نے کہا 4 سیگمنٹ ہے, اس لیے کہ چین بھی اس وقت ابھر رہا تھا کلچرل ریولوشن کے بعد, پاکستان جو ہے ڈھاکہ کے فال کے بعد آگے بڑھ رہا تھا 74. انہوں نے کہا 4 ہوتے. نمبر 1 ویژنری لیڈرشپ, نمبر 2 لانگ ٹرم پلاننگ, ڈنگ ٹپاؤ پالیسی ہے نہیں کہ آج کا کام چلے, نمبر 3 اسکلڈ مین پاور, نمبر 4 یوز آف ٹیکنالوجی جو بھی ہے. تنزیلہ
ہم نا جی ٹی روڈ کی سیاست میں طاہر سے ورڈ بورو کر رہی ہوں, بہت زبردست نے بات کی کہ جی ٹی روڈ کی سیاست دے رہے ہیں. اس سیاست کو تھوڑا سا ہم گجرات سے آگے لاتے ہیں. سیالکوٹ میں, سیالکوٹ ہیوی ویٹس, پی ایم ایل این نے پچھلی دفعہ کلین سویپ کیا. خواجہ آصف بہت بڑی شخصیت, عثمان ڈار اس وقت تھے, اب ان کی والدہ ریحانہ ڈار, اف آئی ایم ناٹ رانگ, وہ کر رہی ہیں. تو اب وہ اور فردوس عاشق اوان بھی ہیں وہاں سے, تو کچھ ویٹ زیادہ ہو گیا ہے. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ ایک چھوٹی سی بات میں, طاہر صاحب نے جو پرانی پولیٹیکل موبلائزیشن کی بات کی نا, اس پولیٹیکل موبلائزیشن نے فرینکلی جی ٹی روڈ کے ٹریڈیشنل ووٹ بیلٹ کو کبھی نہیں چھیڑا. اوکے, وہاں پہ لوگ شخصیات کو ووٹ دیتے تھے, شخصیات کو ہی ووٹ دیتے رہے ہیں. یہ جس کرائسس میں ابھی ہم ہیں, دانش بری دانش کا زوال آپ نے کہا, ہاں اس زوال کا جو کرائسس ہے, یہ کیسے ٹرانسلیٹ ہوگا جی ٹی روڈ پہ, یہ بڑا اہم فیکٹر ہے. سو میرا خیال ہے کہ اس کو فورسی کرنا ذرا مشکل ہے. ورنہ آپ دیکھیے افتخار چودھری صاحب کا ہو جائے, مشرف صاحب کے زمانے میں بھی ایک اچھی خاصی ریزسٹنس رہی ہے, لیکن جو جی ٹی روڈ کے آس پاس کے جتنے بھی علاقے ہیں, آپ اس میں چکبال کو بھی شامل کر لیجئے, جہلم, وہاں آگے تک, وہاں کے جو لیڈرز ہیں نا, وہ پارٹیاں جنہوں نے بدلی, اس کے باوجود بھی نون کا ووٹ بینک وہاں پہ رہا. سیالکوٹ جو ہے وہ وہاں پر جو I'm sorry میں آپ کو ایک اور پیس دے دیتی ہوں کہ وہ جو پوسٹ عثمان ڈار اور ریحانہ ڈار والی سیاست ہے, اس میں مزاحمت کے ساتھ ایک جینڈر فیکٹر بھی ایڈ ہو گیا نا, ہوا ہے. اب مزاحمت کی پوری جو ڈائنامکس ہیں وہ چینج ہو گئی ہیں, اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جو ایک بات اس سے پہلے میں کہہ دوں, لیڈرشپ کی انہوں نے بات کی, مجھے لگتا ہے کہ لیڈرشپ کے ساتھ ویژنری بنانا ہی نہیں چاہیے. میں تو پچھلے دنوں آپ کو پتہ ہے کہ ٹی وی پہ آپ کے ساتھ بھی کچھ پروگرامز میں یہ کہتی رہی ہوں کہ ہمیں یہ لیڈر کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے. ہم کہتے ہیں رہنما فلانی جماعت. رہنما وہ ہوتا ہے جو 10 سال 20 سال آگے کا کوئی نقشہ دیتا ہے. اتنے تو رہنما نو پتہ ہی نہیں ہوتا میں ٹکٹ بھی ملے گا کہ نہیں ملے گا, مطلب یہ کوئی رہنما ہوتا ہے جس کو اپنے بارے میں کچھ نہ پتا ہو, جس کو یہ بھی نہ پتا ہو لیڈر واپس آئے گا. یہ وقت بہت کم ہے, ہم کوئکلی سیاست میں تھوڑا سا مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو جس طریقے سے جتنے ایفیکٹیولی پاکستان تحریک انصاف اپنی سوشل میڈیا پہ کیمپین کر رہی ہے, اور جیسے انہوں نے ریزسٹنس کے جو سٹیچوز بنا دیے ہیں, اگر وہ ووٹ والے دن واقعی اس کو ایفیکٹیولی, دیکھیں ووٹ والا دن جو ہے نا, اس میں آپ کو کچھ لیگ ورک بھی کرنا ہے, آپ کو ٹرینڈ لوگ چاہیے, آپ کو پولنگ ایجنٹس چاہیے, آپ کو وہاں پہ بہت کچھ گراؤنڈ پہ کرنا. اگر پی ٹی آئی آرگنائز طریقے سے وہ کر پائی تو پھر پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے بڑا ڈینٹ ہوگا. اب ذرا رائے میں عامر غوری صاحب اور طاہر نعیم ملک صاحب کی بھی اس حوالے سے بھی لینے, آپ نے ایک بات بھی کرنی ہے, وہ بھی آپ ضرور کیجئے گا. لیکن جو بات فوزیہ بھی کہنا چاہ رہی تھی اور جو ہم بھی کہنا چاہ رہے تھے کہ سیالکوٹ کے اندر پچھلی بار بھی جو خواجہ آصف اور عثمان ڈار کا مارجن تھا وہ صرف 1406 ووٹس کا تھا, بڑا سخت مقابلہ تھا. اس بار ریحانہ ڈار ہیں, ان کی والدہ ہیں, اور پھر جو ہے ایگزیکٹلی, اور پھر اس کے بعد ایک نیا منظرنامہ بن گیا. تو میں چاہوں گا کہ اس پہ بھی آپ بات کریں, پھر طاہر نعیم ملک صاحب بھی اسی حوالے سے بات کر لیں تو رائے لیں. آئی تھنک ملک صاحب نے جو بات کی تھی اس کے اندر ایک بہت بڑا ایلیمنٹ جو ہے نا, جس کو ہم عام طور پہ ڈسکس نہیں کرتے, اور اس کی وجوہات ہیں کیوں نہیں کر سکتے. دیکھیں پچھلا الیکشن جو ہے اس میں ایک جو سونامی ہے نا, اس کے پیچھے سونامی کو اٹھانے والی فورسز بھی ہیں. اگر فرض کیے پاکستان کی سیاست اس طرح چلنی ہے کہ آپ ایک سیاستدان کو گرانے کے لیے دوسرا شخص انٹروڈیوس کروائیں اور اس کی پھر پرسنالٹی بنائیں, اور پھر سارے وہ لوگ یہ یاد رکھیں, جس سے آپ نے بات کی, اس میں دوسرے ایلیمنٹ کو شامل کرتا ہوں کہ پچھلے اب 20-30 سال میں مسلم لیگ نون جو ہے اس نے کیا چیز جو ہے وہ ریپرزینٹ کی ہے پالیٹکس میں. نواز شریف اور ان کے ساتھی جو ہیں دے ریپرزینٹ لارج سیگمنٹ آف his supporters represent urban moneyed class. So that's why you will see فیصل آباد اور سیالکوٹ اور گوجرانوالا اور قصور اور لاہور اسٹینڈنگ ود PMLN. ان کا مقابلہ ہے جو ایگریکلچر لینڈ ہولڈرز ہیں. تو ڈیفینیٹلی جیسے آپ اوکاڑا ساہیوال سے آگے نکلیں گے, یہ وہ لوگ ہیں جو ویسے تو بڑے ویل آف ہیں, ٹھیک ہے نا, ان کے پاس پیسہ بھی بڑا ہے, لیکن یہ ہوا کا رخ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ کال کب آئے گی اور اس کے بعد ہم نے کہاں جانا ہے. اس دفعہ بھی جس طرح ہم نے بات کر رہے ہیں نا کہ بہت بڑی تعداد جو ہے ان کو بنا دیا گیا ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ لڑیں گے, اور اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ جو پولیٹیشین سب سے بڑی قربانی دینے کے لیے تیار ہو
मुल्क के वसीतर मफाद के लिए, वो सारे इंडिपेंडेंट उसको दे दिए जाए, ठीक है ना? एक मिनट भाईजान, मैं एक्चुअली उसको रखना चाह रही हूँ आपके सामने, क्योंकि इसी में आप ऐड करें फिर हम आगे जाते हैं। दानियाल अजीज, आप PMLN की बात कर रहे हैं, यंग भी, डायनामिक भी, पढ़ा लिखा भी, कॉन्स्टिट्यूंसी में काम भी, उसकी बेगम भी उतनी ही पढ़ी लिखी, कॉन्स्टिट्यूंसी काम, कॉन्स्टिट्यूंसी कनेक्ट भी, और उसने नाइली भी भुगती। उसके बावजूद जब वक्त आया और उसने चैलेंज भी किया अपनी पार्टी को महंगाई के इशू पे, एहसन इकबाल साहब को, और उसको क्या फिर फायदा हुआ? तो थोड़ा सा पीछे ले जाए, दानियाल अजीज जो हैं जितनी फुर्ती से शेरवानी सलवा के लेट 90s में दूसरी पार्टी में घुसे थे और फिर उन्होंने कोशिश की कि पाकिस्तान की जो सियासत है उसको ग्रास रूट तक पहुंचाया जाए, तो हम उस वक्त भी बात करते थे कि दानियाल, जिस मुल्क में ग्रास ही नहीं है मेजॉरिटी ऑफ द कंट्री में, तो ग्रास रूट तक कैसे पहुंचेगी, तो उसको सामने रखें, ठीक है ना? मैं ये कह रहा हूँ, ये जो बात की है अपना मलिक साहब ने, देखें ये जो सारा रीजन है ना, इसके अंदर इम्पैक्ट है। एक तो समझ लें आप, हिस्ट्री में नहीं जाएंगे, लेकिन जब मंगला डैम बना था ना, तो बहुत सारे लोग उठ के वहाँ से सारे के सारे जो कश्मीरी पाकिस्तानी थे वो चले गए बरतानिया। उनकी खबरें आस्ता आस्ता पहुँची सारे इस इलाके के अंदर। ये जो सारा एक्सटेंशन तो नहीं है, लेकिन एटलीस्ट एडजॉइनिंग एरिया है कश्मीर के साथ, तो जो गुजरात है, चाहे लाला मूसा है, चाहे अपना इसमें आप खारिया को भी शामिल कर लें, इन तक खबरें पहुँची कि यार उनकी नौकरियाँ लग गई वो गरीब लोगों की। तो ये अब नॉर्वे से लेके और पुर्तगाल तक, मैं कभी जब उन लोगों को चूँकि कवर करता रहा हूँ लंदन में रहने की वजह से, तो उनसे पूछते थे कि यार गुजरात की आबादी कोई है 5 करोड़, तुम सारे के सारे कजन्स जो है और एक दूसरे के रिश्तेदार यहाँ पहुँच गए हो, फाइनेंशियली दे आर नाउ वायबल, दे हैव मनी एंड दे हैव इन्वेस्टेड मनी बैक हेयर। लेकिन वो बात जो ऐड होती है, जो तंजीला ने कही है, पॉलिटिकल लीडरशिप की जो नेचर है वो चेंज नहीं हुई। वो फैमिलीज बैठी हुई हैं वहाँ पे, उनको उन्होंने चैलेंज नहीं किया। अगर उनके पास पैसे आ भी गए थे, तो अगर आप इसको थोड़ा सा ना बहुत एकेडमिक हो जाएगी बात को, अगर फर्ज किया इसको आप जो है उठा के यूरोप के साथ जो है उसको कंपेयर करने की कोशिश करें कि जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में जब लोगों के पास पैसे आने शुरू हुए, उन्होंने पूरी की पूरी नेचर चेंज कर दी पॉलिटिक्स की। क्योंकि लैंड होल्डर्स हैं, उनके अगेंस्ट जिनका कोई राइट नहीं था, इनके पास चूंकि पैसे थे, तो वो जो जिसको हम कहते हैं ना जो क्रिएटिव माइनॉरिटी होती है, डॉक्टर्स, वकील, प्रोफेशनल्स, आहिस्ता आहिस्ता वो अपने आप को असर्ट करना शुरू करते हैं। लेकिन आप मलिक साहब तक जाएं, मुझे सिर्फ दुख फिर इसी बात का होता है कि हमारे नैरेटिव में कि देखें हमारे साथ ही आज़ाद होने वाले मुल्क कहाँ पहुँच गए। भाई आपको किसने रोका है? उसमें ये बात जो है बहुत जो है इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिक्रा सिर्फ मुकम्मल कर दें कि अगर आप पॉलिटिशियंस को सोचे समझे मंसूबे के तहत दहाइयों तक बदनाम करेंगे, मीडिया के जरिए उसको इस्तेमाल करेंगे, और सिर्फ वो तबका जो आई डोंट नो व्हाई दे टुक अपॉन देमसेल्व्स कि हमने ये काम करना है, बिल्कुल उनकी ज़िंदगी में कोई ज़रूरत नहीं है कि उन्हें सियासत करनी है, उनकी ज़िंदगी बहुत ईजी है। लेकिन अगर वो ये चैलेंज ले रहे हैं तो उनको चैलेंज लेने दें, उनको अपनी मर्जी से चेंज ना करें। और फिर वो जो बात आपके पहले प्रोग्राम में की थी कि अगर फ़र्ज़ किया चाइना और कोरियाज और इवन अब तो भारत ने जो शक्ल पकड़ ली है, बांग्लादेश जो हमारे से आज़ाद हुआ था वो उसकी जो शक्ल पकड़ ली है उसने, वो अगर उनके सबक सामने रखने जाएं, वहाँ पे जमहूरियत नहीं है, चाइना में जमहूरियत नहीं है, ठीक, बांग्लादेश की जमहूरियत के बारे में भी जो है ना, अब तो इंडिया की जमहूरियत के बारे में बहुत बड़े सवालात हैं। वक्त भी कम रह गया, लेकिन कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज। 1 मिनट 2 मिनट रह गए, मलिक साहब आपकी तरफ आएंगे। वही सवालात कि सवाल हमारा बड़ा मुख्तसर होना चाहिए। एक तो वही कि टिकट नहीं मिलता, उसको फिर एक बड़े मौजू बना देते हैं, बहाना बना के महंगाई ये वो आगे पीछे, मसला कहीं और होता है। एक तो बात ये कि इस सारे रीजन में बहुत सारे ऐसे सियासी ख़ानदान हैं कि जो परसिस्ट कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जिनका एक्लिप्स हो गया। जिस तरह चौधरी अमीर हुसैन थे, एक साबिक सदर फजल इलाही चौधरी थे, उनके ख़ानदान में से 2002 में इलेक्ट हुए वो चौधरी अहमद सईद और अहमद मुख्तार हैं। तो बहुत सारे ख़ानदान ऐसे हैं कि वो डिक्लाइन में भी चले गए। बहुत सारे परसेस जो आप नारोवाल और सियालकोट का डिस्कस कर रहे हैं, वो हमें एक सांस में नहीं करना चाहिए, क्योंकि नारोवाल जो है वो एग्रीकल्चर रूरल एरिया, वहाँ बरादरी वोट बैंक है। दानियाल अजीज़ जो हैं गुजर बरादरी को रिप्रेजेंट करते हैं, और वहाँ जट बरादरी भी है और वहाँ राजपूत भी है। एहसन इकबाल साहब राजपूत हैं, उनके मुकाबले में इब्रारुल्लाह का आपको याद होगा जो मशहूर सिंगर है, वो पीटीआई की मकबूलियत के वक्त भी उन्हें शिकस्त नहीं दे सके। तो वो एक मजबूत उम्मीदवार हैं, उन्हें कोई चैलेंज नहीं है। और अब इब्रारुल्लाह का इलेक्शन नहीं लड़ रहे। वहाँ जो कर्नल रिटायर्ड जावेद कालू हैं, वो जट बरादरी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और वो नून लीग में भी रहे हैं, तहरीक इंसाफ में भी रहे हैं। कंपेन अच्छी होगी, लेकिन वहाँ एज है एहसन इकबाल। तो जहाँ तक दानियाल अजीज़ साहब का मामला है कि वो महंगाई है, ये इसमें कोई शुबा नहीं कि उन्होंने कुर्बानी दी और कुर्बानी के नतीजे में उनकी अहलिया वहाँ से मुंतखब हुई।
لیکن کچھ جگہ پہ یہ الائنس ڈسٹرب ہوا حلقہ بندیوں کی وجہ سے، صوبائی اسمبلیوں میں جو حلقہ بندی ہیں، اور پھر وہ جو چوائس آف کینڈیڈیٹ وہاں سے احسن اقبال صاحب اپنے بیٹے کو لانچ کرنا چاہتے ہیں، اور جو ان کے ساتھ الائی تھا دانیال عزیز صاحب کو، اس کو ٹکٹ نہیں ملا، تو یہ ٹکٹ کے ایشوز ہیں، اور بہت سارے ایشوز دوران کمپین جس طرح تنزیلہ کہہ رہی ہیں ریزالو بھی ہو سکتے ہیں۔ اب میری اطلاعات کے مطابق جو چودھری جعفر اقبال ہیں ان کی ملاقات کھاریاں سے ہو چکی ہے میاں نواز شریف سے، اور انہوں نے حمایت کا اعلان کر لیا سر ان کے مقابلے میں، کیونکہ وہ بھی گجر برادری کے ہیں اور قمر زمان قاہرہ بھی گجر برادری کے ہیں، تو وہ ووٹ بینک تقسیم ہوتا تھا۔ اب جو ظہیر احمد سدھو آئے ہیں وہ ایک اعلیٰ عسکری شخصیت کے بھائی ہیں، لیکن وہ جٹ برادری کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، لیکن قاہرہ صاحب نے 2 اس میں سال میں جو اپنی ماضی کی غلطیاں کیا تھی کہ انہوں نے ٹاک شو اور اسکرین کو ہماری طرح بہت ٹائم دیا، لیکن ہم نے لوگوں سے ووٹ تو نہیں لینے تھے، تو قاہرہ صاحب نیشنل لیول پہ آئے، لیکن 2 سال سے انہوں نے سماجی کمپین بڑی اچھی لڑی۔ جی طاہر صاحب، گفتگو کو ہم آگے بڑھاتے ہیں، لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا ہے۔ بریک پہ جانے سے پہلے آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو طاہر صاحب بات کر رہے تھے کہ عوامی رائے بھی بڑی احترام کے قابل ہوتی ہے، بڑی اہم ہوتی ہے، لیکن جو عوامی نمائندے ہوتے ہیں انہیں بھی اپنے حلقوں کو وقت دینا چاہیے بجائے اس کے کہ وہ ادھر ادھر پھرے۔ تو ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھائیں گے، اور اس مرحلے پہ ہم شکریہ ادا کریں گے حافظ طاہر خلیل صاحب کا کہ وہ ہمارے ساتھ اس گفتگو میں شامل رہے۔ حافظ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ایک بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔